अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ। दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपको सदा अफ़ियत के साए में रखे। सामाईन, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जुमा का बहुत ही ख़ास और मुजरब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और मुजरब है, पावरफुल है, आसान है। ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जिनको इस वजीफ़े की सख्त ज़रूरत थी। आज का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके हर काम में अल्लाह पाक की गैबी मदद शामिल हो। वो कोई भी मुश्किल या मुसीबत में मुब्तला है तो उस मुश्किल से, उस मुसीबत से उन्हें छुटकारा मिल जाए। हर परेशानी और मुसीबत से वो दूर रहें। इसके अलावा गुर्बत है, तंगदस्ती है तो वो भी ख़त्म हो जाए, या कोई गम है तो उस गम से भी उन्हें निजात मिले। घर की कोई परेशानी है तो वो दूर हो जाए। अगर किसी के पास गाड़ी नहीं तो उसे गाड़ी मिल जाए। जिसके पास दौलत की कमी है उसे दौलत मिल जाए। जिसके पास रिज़्क नहीं उसे रिज़्क मिल जाए। यानी किसी किस्म की परेशानी मुसीबत है तो वो खत्म हो जाए। हर किस्म की मुश्किल मुसीबत परेशानी से निजात पाने के लिए आप इस अमल को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके अल्लाह से मांगे। इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा, आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। इस अमल के करने से तमाम दुनियावी मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। अगर अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह आपकी हर मुश्किल आसानी में बदल जाएगी। आपने बस पूरे यकीन के साथ इस अमल को करना है तो इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह पाक आपके यकीन को टूटने नहीं देगा और आपको हर वो चीज से नवाजेगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। वजीफे की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन जुमा की नमाज अदा करने के बाद या नमाज असर के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। जुमा वाले दिन जुमा की नमाज के बाद या असर की नमाज के बाद आपने उसी जगह बैठ जाना है, जाए नमाज पे ही आपने बैठ जाना है। फिर आपने 100 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ लेना है। तीसरा कलमा पढ़ने के बाद आपने 33 मरतबा या हसीबू पढ़ना है। इसके अव्वल और आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। अब यहाँ जरूरी बात सुनते चलें, मुझे बहुत से लोगों के कमेंट्स आते हैं कि आपने जो वजीफा बताया है उसे स्क्रीन पर दिखा दे या खुद बोलकर एक मरतबा हमें सुना दे। तो अब मैं आपको तीसरा कलमा पढ़ के सुनाती हूँ, तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अजीम। तर्जुमा, पाक है अल्लाह और तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाह बहुत ही बड़ा है जो आला शान और अजमत वाला है। तो सामाईन, ये था तीसरा कलमा और उसका तर्जुमा जो मैंने आपको पढ़ के बताया है। लेकिन आपने सिर्फ और सिर्फ जुमा की नमाज के बाद या असर की नमाज के बाद आपने 100 मरतबा तीसरा कलमा ही पढ़ना है। तर्जुमा मैंने आपको समझाने के लिए पढ़ा है। आपने सिर्फ सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अजीम, ये 1 मरतबा हो गया। इसी तरह आपने 100 मरतबा इन कलमात का विर्द करना है। जब आप 100 मरतबा ये कलमात पढ़ लें, तीसरा कलमा पढ़ लें, तो फिर आपने 33 मरतबा अल्लाह के नाम का विर्द करना है। या हसीबू या हसीबू या हसीबू। आपने अल्लाह के इस नाम को 33 मरतबा पढ़ना है। या हसीबू ये 1 मरतबा हो गया, या हसीबू ये 2 मरतबा हो गया। इसी तरतीब से आपने 33 मरतबा या हसीबू पढ़ना है। अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ के बारगाह इलाही में खुसूसी दुआ करनी है। इस अमल को आपने बस जुमा के दिन
نہیں کرنا ہے، صرف ایک ہی دن کا عمل ہے اور اس عمل کی طاقت و فائدے دیکھ کر آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ ایک جمعہ آپ اس عمل کو کریں گے، دوسرا جمعہ آنے تک انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی حاجت کو، آپ کی خواہش کو پورا کرے گا۔ آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے بس آپ نے وہ چیز اپنے ذہن میں رکھنی ہے، اپنے مقصد کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کر اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے سجدے کی حالت میں سر رکھ کے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ دعا آپ نے رو رو کر نہایت عاجزی انکساری سے آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کو جو شخص 3 جمعہ تک مسلسل کرتا رہے گا انشاءاللہ پھر کبھی بھی اس انسان کی دعا رد نہیں ہوگی۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ انسان اللہ سے جو دعا مانگے اللہ اس کی دعا کو فوراً قبول فرمائے۔ یہ انسان کے لیے بہت ہی بڑی خوشخبری اور بشارت ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو مسلسل 3 جمعہ بس کرنا ہے، جو بھی اللہ سے مانگیں گے اللہ آپ کو فوراً عطا فرما دے گا۔ صرف ایک ہی دن کا عمل ہے، ہفتے کے دنوں میں سے صرف ایک ہی دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے اور پھر پوری زندگی اس وظیفے کے فائدے سے آپ نے مستفید ہوتے رہنا ہے۔ اس کے علاوہ جمعہ کے دن آپ نے صاف ستھرے کپڑے پہننے ہیں، نہانا ہے، خوشبو لگا کر مسجدوں کی طرف رجوع کرنا ہے، نوافل ادا کرنے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود پاک کا آپ نے نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اللہ سے خوب دعائیں مانگیں، رزق مانگیں، دولت مانگیں، گھر مانگیں، گاڑی مانگیں، بنگلہ مانگیں۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ سب کچھ آپ کو ملے گا۔ نبی کا صدقہ دے کر اللہ سے مانگے، جمعۃ المبارک کے دن کے صدقے اللہ سے مانگے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اللہ پاک آپ کو سب کچھ عطا کرے گا اگر آپ کے حق میں بہتر ہوا تو۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ سے کرنا ہے، پورے یقین سے کرنا ہے، پوری لگن سے کرنا ہے۔ اللہ پہ یقین اور توکل رکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اللہ پر یقین اور توکل کا ایک اور ثمر دیکھنا ہو تو ہاجرہ علیہ السلام کے اللہ کریم پر توکل دیکھ لیں۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے شیرخوار بیٹے اسماعیل اور اس کی ماں ہاجرہ علیہ السلام کو مکہ کے غیر آباد سنسان وادی میں بیت اللہ کے پاس ایک درخت کے نیچے چھوڑ دیا اور ایک مشکیزہ پانی اور کچھ دے کر واپس جانے لگے تو بے سہارا ہاجرہ علیہ السلام نے اپنے شوہر ابراہیم علیہ السلام سے دریافت کی کہ اے ابراہیم، آپ ہمیں اس وادی میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں جبکہ یہاں نہ کوئی چیز ہے نہ کوئی انسان؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مڑ کر نہیں دیکھا اور چلتے رہے۔ کئی بار دریافت کرنے کے بعد ہاجرہ علیہ السلام نے پوچھا، کیا آپ کو اللہ نے اس کا حکم دیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں، اللہ نے مجھے یوں ہی حکم دیا ہے۔ یہ سن کر ہاجرہ علیہ السلام نے جو توکل اور بھروسے کی بات کہی وہ تاریخ کا حصہ بن چکی ہے۔ انہوں نے کہا، جب یہ بات ہے تو اللہ تبارک و تعالی ہم ماں بیٹے کو ہلاک اور ضائع نہیں کرے گا۔ باحوالہ بخاری حدیث نمبر 3111۔ پھر پانی کا ختم ہونا اور ہاجرہ علیہ السلام کا صفا مروہ پہاڑی کے مابین پانی کی تلاش میں 7 چکر لگانا اور اللہ تبارک و تعالی کا ان پہ رحم کھا کر جبریل علیہ السلام کو بھیجنا اور ان کا زمین پر پیر مارنا جس سے زمزم کا ابل پڑنا مشہور واقعہ ہے۔ وَمَن يَتَوَکَّلُ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو شخص اللہ پہ توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہوگا، کہ بہترین مثال جس کی نظر کہیں اور تاریخ میں نہیں مل سکتی۔ تو جس طرح ہاجرہ علیہ السلام کا اللہ پہ یقین تھا کہ اللہ ہمیں ذلیل و خوار نہیں ہونے دے گا، اسی طرح آپ نے اللہ پہ یقین رکھنا ہے کہ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک سے ہم جو بھی مانگیں گے اللہ ہمیں ضرور عطا کرے گا۔ پورے یقین سے اللہ سے مانگے اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا انشاءاللہ۔ آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔